جس کو ہر نے بلند کیا پست وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو ہر نے بلند کیا سارے جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا اور آج بھی ہے سارے جہاں میں ان کا چرچا کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے ان پہ مرے مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے کل بھی تھا